الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا صدق الله العظيم. تو یہ گزارش تو یہ ہے کہ جو اتوار کے دن مغرب کے بعد کا وقت ہے، یہ دین کی بات سنائے جانے کا وقت ہے، اس میں طویل نمازیں نہ پڑھی جائیں، بس بہت سے بہت سنت پڑھ لیجئے اور دو نفل پڑھ لیجئے اور بیان کے لیے بیٹھ جائیے یہاں پہ آگے، اور جن کو طویل پڑھنی ہے مزید نوافل پڑھنے ہو یہاں سے دور چلے جائیں تاکہ دین کے کام میں حرج نہ ہو، یہاں نہیں پڑھنی چاہیے جہاں نماز ہو رہی ہو اور دین کی بات سنائی جا رہی ہو، وہاں نوافل نہیں پڑھنی چاہیے بلکہ نماز ہی نہیں پڑھنی چاہیے، دین کی بات کا جہاں وقت مقرر ہو، یہ اس سے دین کے کام میں خلل واقع ہوتا ہے. تو اللہ سبحانہ وتعالی فرماتے ہیں واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا، سب مل کر اللہ تعالی کی رسی کو مضبوط پکڑ لو، ولا تفرقوا اور تفرقے میں نہ پڑو، فرقہ بندی میں مت پڑو. واذکروا اذ کنتم اعداء فالف بین قلوبکم، اور یاد کرو اس وقت کو جب تم لوگ دشمن تھے ایک دوسرے کے. اس آیت کے اولین مخاطب صحابہ ہیں اور ان میں آپس میں دشمنیاں پہلے تھیں، اور اس سے اشارہ اوس اور خزرج کی طرف ہے کہ اے اوس اور اے خزرج والوں، تم یاد کرو آج تو تم ایمان والے ہو، کچھ عرصے پہلے تم ایک دوسرے کی جان کے پیاسے تھے. وَذْكُرُوا اِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً، اس وقت کو یاد کرو جب تم ایک دوسرے کے دشمن تھے. فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ، اللہ سبحانہ و تعالی نے تمہارے دلوں کے درمیان الفت ڈال دی، محبت ڈال دی. فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا، اللہ کی نعمت یعنی اللہ نے جو یہ اخوت تمہارے اندر ڈال دی، محبت ڈال دی، یہ اللہ کی نعمت ہے، اس نعمت کی وجہ سے تم بھائی بھائی ہو گئے. تو دیکھیے اس آیت میں وَذْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، فرقہ بندی اختیار مت کرو، بلکہ ایک آیت میں یوں فرمایا گیا اِنَّ الَّذِينَ فَرَّقُوا دِينَهُمْ وَكَانُوا شِيَعًا لَسْتَ مِنْهُمْ فِي شَيْءٍ، جن لوگوں نے اپنا دین اپنا راستہ الگ کیا اور ایک الگ گروہ بنایا، اے نبی آپ کا ان سے کوئی تعلق نہیں. لست منہم فی شیء، تو تفریقے میں مت پڑو. یہاں یہ نہیں کہا گیا کہ ولا تفترقوا ولا تختلفوا، اختلاف بھی مت کرو، اختلاف تو ہوگا لیکن تفریقہ اس اختلاف کی وجہ سے تفریقہ مت کرو، الگ الگ جماعتیں مت بناؤ، گروہ مت بناؤ. اختلاف رائے اپنی جگہ رکھو اگر ہے، مگر اس کی وجہ سے گروہ الگ مت بناؤ، یہ تفریقہ ہے اور اس پر اللہ کی ناراضگی ہے. اختلاف تو صحابہ میں بھی تھا. قصر نماز کے سلسلے میں حضرت عثمان اور حضرت عبداللہ ابن مسعود کے درمیان اختلاف تھا.
حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک وقت سے زیادہ کھانا رکھنے کو حرام سمجھتے تھے، اور جن کے پاس سونا اور چاندی تھا اس کے بارے میں ان کا خیال یہ تھا، الذین یکنزون الذهب والفضه ولا ينفقونها فی سبیل اللہ، جو سونے اور چاندی کو جمع کرتے ہیں اور اللہ کے راستے میں خرچ نہیں کرتے، وہ اس وعید میں اس کو داخل سمجھتے تھے. اب دیگر صحابہ سے ان کا اختلاف تھا اس معاملے میں، لیکن کیا انہوں نے اپنی جماعت الگ بنائی تھی؟ کیا گروہ الگ بنا لیا؟ ایسا نہیں تھا. انہوں نے اپنا تشخص الگ قائم نہیں کیا، اختلاف اپنی جگہ تھا. حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے جب غزوہ احزاب سے واپسی ہوئی تو حضرت جبرائیل علیہ السلام حاضر خدمت ہوئے، حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنی زرہیں، صحابہ نے اپنی زرہیں ہتھیار وغیرہ رکھ دیے تھے، حضرت جبرائیل علیہ السلام حاضر ہوئے اور عرض کیا، بخاری میں ہے یہ واقعہ، اور عرض کیا آپ نے اپنی زرہیں اتار لی، ہتھیار رکھ دیے؟ ہم نے تو اپنی زرہیں ابھی نہیں اتاری، یعنی ہم فرشتوں نے، اور آپ کو ابھی چلنا ہے دوبارہ بنی قریظہ کی طرف اور لڑائی کرنی ہے. اور یہ ظاہر ہے حضرت جبرائیل علیہ السلام خود نہیں فرماتے تھے ایسی باتیں. وما نتنزل الا بامر ربك، ہم خود نہیں اترتے، اللہ کا حکم سے، اللہ کے حکم سے اترتے. لہذا یہ صاف اللہ تعالیٰ کا حکم تھا، حضور نے فوراً اعلان کروایا کہ چلو بھائی جلدی جلدی اپنی جو ہتھیار تم نے رکھ دیے، زرہیں اتار دی تھیں، وہ دوبارہ پہنو. اور یہاں تک فرمایا لا یصلین احد العصر الا فی بنی قریظہ، تم میں سے کوئی ایک صحابی بھی عصر کی نماز نہ پڑھے مگر بنو قریظہ پہنچ کر، وہیں جا کے عصر کی نماز پڑھو، جلدی کرو. اب وہ صحابہ نے جلدی جلدی اپنے ہتھیار باندھے اور روانہ ہوئے، لیکن بنو قریظہ ابھی پہنچے بھی نہیں تھے کہ سورج ڈوبنے لگا. اب یہاں اختلاف ہو گیا، صحابہ میں اختلاف ہوا، حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ایک فرمان کو سمجھنے میں اختلاف ہو گیا. کچھ صحابہ نے یہ کہا کہ بھائی مغرب سورج ڈوبنے والا ہے، ہم نے ابھی عصر نہیں پڑھی، عصر کی نماز تو قضا نہیں کرنی چاہیے، لہذا ان کی رائے یہ ہوئی کہ عصر کی نماز یہیں پڑھنی چاہیے. اور کچھ صحابہ کی رائے یہ ہوئی کہ نہیں بھائی، حضور کے الفاظ پہ غور نہیں کیا، لا یصلین احد العصر الا فی بنی قریظہ، ایک بھی عصر نہ پڑے مگر بنو قریظہ پہنچ کر. اس کا مطلب تو یہ ہے حضور کی مرضی یہی تھی کہ ہم بنو قریظہ بھی وہاں ان کی جگہ پہ پہنچ کے ہم عصر کی نماز پڑھیں، لہذا انہوں نے اپنی نماز قضا کر دی، وہاں جا کے پڑھی. سورج ڈوب ہو گیا، سورج غروب ہو گیا اور عصر کی نماز قضا ہوئی، انہوں نے وہیں جا کے نماز پڑھی، عصر کی بھی وہیں، مغرب کی بھی پڑھی. جب حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پاس پہنچے، دونوں نے اپنا معاملہ پیش کیا تو حضور نے کسی کو بھی برا نہیں فرمایا، کسی کو بھی برا نہیں فرمایا اور غلط نہیں فرمایا. تو یہ اختلاف تو بھائی صحابہ میں بھی تھا. تو اختلاف سے نہیں روکا گیا، اختلاف رائے، مفتی شفیع صاحب رحمت اللہ علیہ فرماتے تھے اختلاف رائے جہاں پہ وہاں نہیں ہوگا، اختلاف رائے وہاں نہیں ہوگا جہاں سب کے سب یا تو بیوقوف ہوں، بالکل عقل سے پیدل ہوں، یا منافق ہوں، سب کے سب منافق ہوں یا دوسرے عقل سے پیدل ہوں، وہاں اختلاف نہیں ہوگا. منافق ہیں وہ سیاسی چال بازی کے طور پہ سب وہ ہاں جی دل میں کچھ ہے ہاں ہاں اور ہاں ہاں کرتے رہتے ہیں. تو یہ یا تو یہ ہوگا سب منافق ہوں، اور یا پھر سب بیوقوف ہوں، عقل سے پیدل ہوں، عقل سے کورے ہوں، تو وہاں اختلاف رائے نہیں ہوگا. اور جہاں ذہین عقل مند لوگ ہوں، اہل رائے ہوں، وہاں اختلاف رائے ہونا ہی ہونا ہے. تو اس سے منع نہیں کیا، منع اس سے کیا کہ تم اس کی بنیاد پر الگ جماعت مت بناؤ، الگ گروہ مت بناؤ، تفرقہ نہ بناؤ. وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، اور دیکھیں یہ اختلاف، یہی اختلاف رحمت بھی بنتا ہے اور یہی اختلاف عذاب بھی بنتا ہے.
اور پہچان یہی ہے کہ اختلاف رحمت کب بنتا ہے اور اختلاف عذاب کب بنتا ہے. اس کی پہچان کیا ہے؟ اختلاف کی وجہ سے اگر کچھ لوگ اپنا الگ گروہ بنا لیں، اپنی الگ تشخیص قائم کر لیں، تفرقہ کر لیں، فرقہ بندی کر لیں، یہ اختلاف عذاب ہے. اور اختلاف رکھنے کے باوجود آپس میں شیر و شکر رہیں، گھل مل کر رہیں، یہ اختلاف رحمت ہے. تو یہ اختلاف تو صحابہ میں بھی تھا، آپس میں رائے کا اختلاف تھا، لیکن سب ایک دوسرے کے ساتھ مل کر رہتے تھے، تفرقہ نہیں بنایا، تفرقہ پیدا نہیں کیا انہوں نے. تو یہ ہے وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. اور وَاذْكُرُوا إِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا. اس وقت یاد کو یاد کرو جب اللہ سبحانہ و تعالی، جب تم ایک دوسرے کے دشمن تھے تو اللہ نے اپنی نعمت تمہارے دلوں میں ڈالی، یعنی الفت ڈال دی، محبت ڈال دی، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی اس نعمت کی برکت سے تم آپس میں بھائی بھائی ہو گئے. فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا. لہذا فرقہ بندی یہ عذاب کا سبب ہے. اور صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم، ہمارے اکابر، ہمارے بزرگ اس سے بہت بچتے رہے. سرور عالم سید الانبیاء صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے حضرت عائشہ سے ایک مرتبہ فرمایا، اگر مجھے، اے عائشہ، اگر مجھے تیری قوم کے فتنے میں پڑنے کا ڈر نہ ہوتا تو میں کعبۃ اللہ کو بنائے ابراہیمی پر تعمیر کرتا. کعبۃ اللہ کو بنائے ابراہیمی پر تعمیر کرتا. اس کی تفصیل یہ ہے کہ قریش نے، یہ جو اس وقت بیت اللہ ہے، یہ بنائے ابراہیمی پر نہیں ہے. بنائے ابراہیمی یعنی وہ بنیادیں جو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے رکھی تھیں بیت اللہ کی، وہ حتیم تک ہیں، حتیم بھی ان میں شامل تھا، یعنی یہاں تک تھا بیت اللہ. تو جب بیت اللہ شکستہ ہو گیا، اس کی حالت خراب ہوئی، تو مشرکین مکہ نے اس کو دوبارہ تعمیر کرنے کا ارادہ کیا اور عہد کیا کہ دیکھو حلال کمائی لگائیں گے، حرام نہیں. یہ اللہ کا گھر ہے، اس میں حلال کمائی لگانا حرام نہیں. یہ تو آج کل کا دور ہے، بینک کی آمدنی، انشورنس کی آمدنی، پرائز بانڈ، یہ سب والے بھی مسجد میں چندہ دیتے ہیں. ان کو کوئی احساس نہیں کہ ہم کر کیا رہے ہیں. قربانی، اجتماعی قربانی میں حصہ لے لیا، سب کی قربانی صاف. ایک بھی آدمی ایسا آ گیا تو سب کی قربانی صاف ہو گئی، ختم ہو گئی. لیکن اس وقت مشرکین میں بھی یہ احساس تھا، انہوں نے عہد کیا، دیکھو بھائی اللہ کا گھر ہے، اس میں حلال کمائی لگانی ہے، حلال کمائی. انہوں نے حلال کمائی سے، کسب حلال سے اس کی تعمیر شروع کی، تو وہ بن ہی نہیں سکا، اتنا بن سکا جتنا اس وقت ہے، ورنہ یہ پورا یہاں تک تھا، حتیم بھی اس میں شامل تھا، جو دیوار اس کی طرف ایک گول سی دیوار ہے، یہ بھی اس میں شامل تھا. تو حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے عائشہ، مجھے تیری قوم کے فتنے میں پڑنے کا خوف نہ ہوتا، یعنی اہل اسلام کے، تو میں کعبۃ اللہ کو بنائے ابراہیمی پر تعمیر کرتا، لیکن میں ایسا نہیں کیا اس لیے کہ لوگ فتنے میں پڑیں گے، اختلاف ہوگا، کچھ لوگ کہیں گے یہ کیا ہو رہا ہے، کچھ لوگ حمایت کریں گے، کچھ لوگ مخالفت کریں گے. اس سے بچانے کے لیے میں یہ کام نہیں کروں گا. اچھا، یہ بھی سوچنا چاہیے، یہ بھی ایک بہت کام کی بات یاد آ گئی، مخلوق کی رعایت کہاں تک کی جانی چاہیے. جیسے اس واقعے میں حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے مخلوق کی رعایت کی،
اور کیا کعبۃ اللہ کو بنا ابراہیمی پر تعمیر نہیں فرمایا؟ اچھا اب ایک اور واقعہ سنیے، حضرت زید ابن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو منہ بولے بیٹے تھے، متبنہ منہ بولے بیٹے تھے سرور عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے، ان کا نکاح ہوا حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے. حضرت زید بھی صحابی، حضرت زینب بھی صحابیہ، لیکن دونوں کی آپس میں بنی نہیں، یہاں تک کہ علیحدگی تک نوبت پہنچی. یہی تو اللہ تعالیٰ نے طبیعتیں مختلف بنائی ہیں، بھائی بھائی میں طبیعت کا اختلاف ہوتا ہے، کسی کو ٹھنڈا پانی پسند ہے، کسی کو نہیں پسند نہیں ہے، کسی کو کچھ پسند ہے، کسی کو نہیں، کوئی مرچیں زیادہ پسند کرتا ہے، کوئی کم مرچیں کھانا پسند کرتا ہے، ہیں دونوں ایک ہی باپ کے بیٹے. یہ تو اے ذوق اس جہاں کو ہے زیب اختلاف سے، اے ذوق اس جہاں کو ہے زیب اختلاف سے. یہ دنیا ہی اچھی معلوم ہوتی ہے اختلاف کی وجہ سے. تو جب بنی نہیں، علیحدگی تک نوبت آئی تو علیحدگی ہوئی، سرور عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے کا جی چاہا کہ میں زینب سے نکاح کر لوں، لیکن آپ کو یہ امر مانع ہوا کہ قریش میں متبنہ یعنی منہ بولے بیٹے کی بیوی سے شادی کرنے کو عیب سمجھا جاتا تھا، گویا اپنی بہو سے شادی کر لی، اس کو عیب سمجھتے تھے. لیکن بہرحال منہ بولا بیٹا حقیقی بیٹا نہیں ہوتا، لہذا سرور عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ابھی اسی فکر میں تھے کہ اللہ کا حکم نازل ہوا، اور خود اللہ سبحانہ و تعالی نے حضرت زینب کا نکاح حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے پڑھایا. اسی بات پر حضرت زینب کا حضرت عائشہ سے مقابلہ ہوتا تھا. حضرت عائشہ فرماتی تھی 10 خصوصیات میرے اندر ایسی ہیں جو کسی میں نہیں ہے، حضرت زینب فرماتی تھی میرے اندر ایک خصوصیت ایسی ہے جو کسی میں نہیں ہے، میرا نکاح آسمانوں پر ہوا، خود اللہ نے پڑھایا. فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها. اے نبی، ہم نے آپ کا نکاح زینب سے کر دیا. یہی کہا جاتا ہے نا، ہم نے آپ کا نکاح فلاں سے کر دیا، آپ نے قبول کیا؟ تو وہ کہتے ہیں قبول کیا. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرما رہے ہیں ہم نے آپ کا نکاح زینب سے کر دیا. فلما قضى زید، اور یہ واحد صحابی ہیں جن کا ذکر نام کے ساتھ قرآن میں آیا ہے، حضرت زید ابن حارثہ. فلما قضى زید منہا وطرا زوجناکہا. یہ دوسرا واقعہ ہے جس میں مخلوق کی رعایت نہیں کی گئی. پہلے واقعے میں کعبۃ اللہ کو بنا ابراہیمی پر تعمیر کرنے میں مخلوق کی رعایت کی، اور یہ حضرت زید رضی اللہ تعالی عنہ کی بیوی حضرت زینب کی، ان کی متعلقہ حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہ، ان سے نکاح کے معاملے میں حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے مخلوق کی ملامت کی کوئی پرواہ نہیں کی اور نکاح کر لیا. چونکہ وہاں اس غلط رسم کو توڑنا ضروری تھا، تو حضرت حکیم الامت مولانا اشرف علی صاحب تھانوی رحمۃ اللہ علیہ ان دونوں واقعات کو نقل فرماتے ہیں، اور فرماتے ہیں جو چیز مقصود فی الدین نہ ہو، یعنی نہ وہ فرض ہو نہ واجب ہو نہ مستحب، نہ فرض ہو نہ واجب ہو نہ سنت موقعہ ہو، جو چیزیں بھی دین میں فرض ہیں، واجب ہیں یا سنت موقعہ ہیں، یہ مقصودات فی الدین کہلاتی ہیں، یہ دین میں مقصود ہیں، مطلوب ہیں. اور جو چیزیں سنت فرض اور واجب اور سنت موقعہ نہیں ہیں، وہ مقصودات فی الدین نہیں ہیں، مقصود فی الدین نہیں ہیں. تو حضرت فرماتے ہیں دونوں واقعات میں غور کرنے سے یہ بات اللہ نے میرے دل میں ڈالی. حضرت فرماتے ہیں کہ جو امور مقصود فی الدین ہوں ان میں مخلوق کی رعایت نہیں کی جائے گی، چاہے کتنی کسی کی بدنامی ہو. حضور نے پھر یہ بھی نہیں سوچا میری بدنامی ہوگی، لوگ یہ تو کہیں گے کہ اپنے منہ بولے بیٹے کی بیوی سے نکاح کر لیا، یعنی اپنے بہو سے نکاح کر لیا، کہنے دو، اس کی پرواہ نہیں کی. کیوں؟ اس لیے کہ نکاح مقصود فی الدین ہے.
اور غلط رسومات سے بچانا یہ واجب ہے. غلط رسومات کو توڑنا اور ان کی مخالفت کرنا واجب ہے. لہذا حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اس معاملے میں مخلوق کی کوئی پرواہ نہیں کی. اور وہاں کعبۃ اللہ کو بنائے ابراہیمی پر تعمیر کرنا نہ فرض تھا نہ واجب نہ سنت موقع تھا, کچھ بھی نہیں تھا, لہذا مخلوق کی رعایت کی. اب سمجھے اس فرق کو آپ. لہذا کوئی کہے جی میں داڑھی اس وجہ سے نہیں رکھتا کہ میرے اماں ابا ناراض ہو جائیں گے, تو داڑھی رکھنا ہے واجب, اس میں مخلوق کی ناراضگی کی پرواہ نہیں کی جائے گی. ہاں ادب احترام کیا جائے گا کہ ان سے بدتمیزی بھی نہ ہو, ان کا ادب احترام بھی ہو. بس یوں ہی سمجھ لیجئے جتنی چیزیں فرض ہیں واجب ہیں سنت موقعہ ہیں ان میں مخلوق کی رعایت نہیں ہے. ان میں ایک اصول یاد رکھیے گا, شریعت پر عمل میں سختی, مخلوق سے رویے میں نرمی. شریعت پر عمل میں سختی, مگر اس سختی سے عمل کرنے میں جو مخلوق رکاوٹ بن رہی ہو اس سے رویے میں نرمی. ایسے ہو جائے جیسے کوئی بات ہی نہیں ہوئی, انتہائی نرم, بس اس سے بگڑے ہوئے کام بھی بنتے چلے جائیں گے. اور جہاں شریعت پہ بھی سختی سے عمل ہو رہا ہو اور رویے میں بھی سختی ہو, دونوں جگہ شریعت پر بھی سختی سے عمل اور مخلوق کے ساتھ رویے میں بھی سختی, پھر بنے ہوئے کام بھی بگڑ جائیں گے. کہ یہ ایسے ہوتے ہیں ملا لوگ, ایسے ہوتے ہیں پتہ نہیں کن کے ہتھے چڑھ گیا ہے, پھر یہ باتیں ہوں گی. اور ہمارے حضرت نے ہمیں یہ سکھایا نہیں. حضرت تو فرماتے تھے پیر پکڑ لو اپنے اما ابا کے, اگر وہ کہہ رہے ہیں کہ ایسی شادی میں جاؤ جہاں پہ عورتیں اور مرد ہوں اور جہاں مووی بن رہی ہو اور جہاں پر وہ گانے چل رہے ہوں, عورتوں اور مردوں کا آپس میں مخلوط اجتماع ہو, بیچ میں پردے کا کوئی انتظام نہ ہو, اب ماں باپ وہاں لے جانا چاہ رہے ہیں, تو حضرت فرماتے تھے پاؤں پیر پکڑ لو اپنے ماں باپ کے اور ان سے کہو ہم آپ کا, اگر ضرورت پڑی خدا نہ خواستہ ہم آپ کا پیشاب پخانہ دھونے کو بھی تیار ہیں اگر ضرورت پڑ گئی, مگر آپ ہی بتائیں اس میں تو اللہ ناراض ہوں گے اگر ہم چلے گئے تو. بس اس طرح نرمی سے کہیے, اس میں کیا چلا گیا نرمی سے کہنے میں. اور یوں کہ حرام ہے آپ لوگ حرام کام کر رہے ہیں یہ ناجائز ہے ماں باپ کو کہتے, تو وہ کہیں گے پتہ نہیں کن لوگوں کے یہ ہتھے چڑھ گیا ہے, کن لوگوں نے اس کو انتہا پسند بنا دیا ہے, ایکسٹریمسٹ ہو گیا ہے. دونوں رویوں میں فرق ہے یاد رکھیے گا. ماں باپ کہہ رہے داڑھی مت رکھو, گے اما امی آپ, وہ امی کہتی ہیں شادی کیسے ہوگی تمہاری. ہمارے ایک دوست ہیں مجھے آگے بتانے لگے, کہنے لگے میری والدہ اور میری بہنیں جب میں داڑھی رکھی نا تو سب نے کہا تمہاری شادی کیسے ہوگی تم نے داڑھی رکھ لی, تو کہنے لگے پتہ ہے میں نے کیا جواب دیا. میں نے کہا کیا جواب دیا, کہنے لگے بہت اچھی ہوگی اور فلٹر ہو کے ملے گی, فلٹر ہو کے جو لڑکی ملے گی نا فلٹر ہو کے ملے گی, جو ملا سے شادی کرنے پر تیار ہو وہی تو ملے گی, وہی تو کرے گی شادی, تو فلٹر ہو کے ملے گی. میں نے یہ جواب دیا. تو حضرت فرماتے تھے اما ابا سے یہ کہیں کہ اما ہم آپ کا پیشاب پخانا اگر خدا نہ خواستہ ضرورت پڑ گئی تو ہم تو اس پر بھی تیار ہیں, لیکن بتائیے قبر میں جا کر داڑھی نہ رکھنے کی وجہ سے جو پٹائی لگے گی اس میں وہاں آپ تو بچانے نہیں آ سکیں گی, اما آپ کا بیٹا پٹ رہا ہوگا آپ بچا سکیں گی, آپ کیسے بچائیں گی, آپ چاہیں گی بھی تو نہیں بچا سکتی. بس ایسے کر کے نرمی سے ان سے بات کی جائے, کون انکار کرے گا. تو شریعت پر عمل میں سختی, مخلوق سے رویے میں نرمی, اس سے بگڑے ہوئے کام بھی بنتے چلے جائیں گے. وہ کہیں گے ہمارا بیٹا کتنا اچھا ہے, دین پہ بھی عمل کرتا ہے, ہمارے ساتھ کوئی بدتمیزی بھی نہیں کرتا, اور دین پر بھی عمل میں سختی اور رشتہ داروں سے ماں باپ سے رویے میں بھی سختی, دونوں طرح سے سختی, تو پھر تو بھائی بنے ہوئے کام بھی بگڑیں گے. یہی چیز اہل اللہ سے سیکھنے کی ضرورت ہوتی ہے. وہ بتاتے ہیں دیکھو ایسے کرو ایسے نہ کرو, ایسے کرو ایسے نہ کرو, اللہ والے سکھاتے ہیں کہ یہ رویہ اختیار کرو یہ نہ کرو, اس سے نقصان ہوگا اس رویے سے فائدہ ہوگا, اس طرز عمل سے فائدہ ہوگا اس سے نقصان ہوگا.
لہذا جو امور فرض واجب یا سنت موقعہ ہوں ان میں پھر ان پر چلنا چاہیے، ان کو انجام دینا چاہیے، اب اس کے نتیجے میں اختلاف پیدا ہو کچھ ہو اس کی پرواہ نہیں کرنی چاہیے. ہاں جو امور سنت نہ سنت موقع ہو نہ فرض ہو نہ واجب ہو ان میں مخلوق کی رعایت کرنی چاہیے، بس یہی اصول ہے شریعت کا. تو اختلاف سے منع کیا گیا، اختلاف میں مت پڑھو، وہ تفرقے سے منع کیا گیا، اختلاف سے منع نہیں کیا گیا. اختلاف تو ہوگا لیکن تفرقہ نہ کرو، الگ تھلگ نہ ہو جاؤ، منقطع ہو گئے، تعلقات منقطع کر لیے، آپس میں ایک دوسرے سے ملنا جلنا بند کر دیا، سلام دعا بند کر دی، بات چیت بند. بھائی یہ تو بہت بڑی، یہ تو بہت سخت وعید ہے اس پر. تو لا يجوز لمسلم ان يهجر اخاه فوق ثلاث، ہرگز جائز نہیں کسی مسلمان کے لیے کہ وہ اپنے بھائی سے قطع تعلق کرے تین دن سے زیادہ، تین دن سے پہلے پہلے جلدی سے منا لے اس کو یا وہ منا لے اس کو. حضرت امام حضرت حسن حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو صاحبزادے ہیں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے، ان کی اپنے ایک باپ شریک بھائی سے لڑائی ہو گئی، اختلاف ہو گیا، بیٹھے بیٹھے آپس میں کچھ ناچاکی ہوئی. ان کے بھائی تھے محمد ابن حنفیہ، ان کی والدہ بنو حنفیہ سے تھی، تو حضرت علی کی دوسری بیوی سے تھے، حضرت فاطمہ سے نہیں تھے، حضرت علی کی دوسری بیوی سے تھے. حضرت فاطمہ جب تک حیات رہیں حضرت علی نے دوسری شادی نہیں کی، ان کے انتقال کے بعد دوسری شادی کی، یہ نبی کی بیٹی کا ادب تھا. تو ان سے پیدا ہوئے تھے محمد ابن حنفیہ رحمت اللہ علیہ. تو یہ گویا کہ حضرت حسن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے باپ شریک بھائی تھے، باپ شریک بھائی، اللاتی بھائی جس کو کہا جاتا ہے. نہیں مائیں تو دونوں کی الگ تھیں لیکن باپ ایک ہی تھے، یعنی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اب دونوں میں آپس میں کسی بات پہ ناچاکی ہوئی اور ایسی ناچاکی ہوئی، اٹھے اور وہ اپنے گھر کی طرف چلے، یہ اپنے گھر کی طرف چلے. دونوں جب اپنے گھر پہنچ گئے تو حضرت محمد ابن حنفیہ نے گھر جا کر ایک خط لکھا حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور وہ خط کیا تھا تو اس کا خلاصہ یہ ہے، یہ خط ہے محمد ابن حنفیہ کی طرف، محمد ابن علی کی طرف سے حسین ابن علی کی طرف، اپنے بھائی حسین ابن علی کی طرف. اور خلاصہ اس خط کا یہ ہے کہ دیکھیے اے حسین، آپ کو بہت بڑی نسبت حاصل ہے کیونکہ آپ کی والدہ جنت کی عورتوں کی سردار ہیں، اگر میری ماں جیسی عورتوں سے ساری دنیا بھر جائے تب بھی وہ آپ کی ایک، یعنی آپ کی والدہ کے برابر نہیں پہنچ سکتی، جو مقام آپ کی والدہ کو حاصل ہے اور جو نسبت آپ کو حاصل ہے کہ آپ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے نواسے ہیں. لہذا یہ خط پڑھتے ہی فوراً میرے پاس مجھے منانے کے لیے چلے آئیے. آپ کے اونچے مقام کا تقاضا یہی ہے کہ آپ نیچے بن کے رہیں، عاجزی کے ساتھ رہیں، لہذا یہ خط پڑھتے ہی آپ مجھے منانے چلے آئیے کیونکہ آپ کے لیے عاجزی ضروری ہے، آپ بہت اونچے مقام کے آدمی ہیں. بھائی بات یہ ہے جب ہم پہاڑ پہ چڑھتے ہیں نا، پہاڑ پہ تو کیسے چڑھتے ہیں، جھکے ہوئے ہوتے ہیں، جھکے ہوئے اور اوپر چڑھ رہے ہوتے ہیں، اگرچہ جھکے ہوتے ہیں لیکن اوپر چڑھ رہے ہوتے ہیں، اور جب نیچے اتر رہے ہوتے ہیں تو اکڑ کے اترتے ہیں ایسے کر کے. معلوم ہوا جو اکڑ سے چلتا ہے، اکڑ کے چلتا ہے، وہ نیچے جا رہا ہوتا ہے، تنزلی ہو رہی ہوتی ہے، اور جو جھک کے رہتا ہے نہیں بھائی میں تو کچھ بھی نہیں ہوں، وہ اس کی ترقی ہو رہی ہوتی ہے، وہ اوپر جا رہا ہوتا ہے. تو حضرت محمد ابن حنفیہ نے فرمایا آپ بہت اونچے مقام کے آدمی ہیں، میری ماں جیسی عورتوں سے پوری دنیا بھر جائے تب بھی آپ کی ماں کے برابر نہیں پہنچ سکتی، اور آپ حضور کے نواسے ہیں، والحسن والحسین سیدہ شباب اہل الجنہ، آپ کو تو یہ نسبت حاصل ہے، آپ کے نانا نے آپ کے بارے میں یہ فرمایا، حسن اور حسین جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں.
لہذا اس اونچے مقام کا تقاضا یہ ہے کہ آپ یہ خط پڑھتے ہی، یہ خط پہنچتے ہی آپ مجھے منانے کے لیے چلے آئیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ جو فضیلت آپ کو حاصل ہونی چاہیے، آپ کو ملنی چاہیے، وہ میں اس کو حاصل کرنے میں میں پہل کر جاؤں، یعنی میں آ جاؤں آپ کو منانے تو میں بڑا بن جاؤں گا. آپ آئیے. حضرت حسین نے خط پڑھا اور بس فوراً روانہ ہوئے، محمد ابن حنفیہ کے پاس پہنچے، ان کو منا لیا، راضی کر لیا. یہ سارے جو لڑائی جھگڑے ہوتے ہیں یہ سب بڑا بننے کی وجہ سے ہوتے ہیں. اپنا ایک، ہم نے ایک مقام قائم کر رکھا ہے کہ میں اس مقام کا آدمی ہوں، اس مقام کے مطابق سلوک نہ ہو تو پھر وہ دل میں چبھن ہوتی ہے اور بے چینی ہوتی ہے کہ میرے ساتھ ایسا سلوک کیوں ہو رہا ہے. لہذا اللہ سبحانہ و تعالی نے کیا عجیب اصول ہمیں سکھایا ہے کہ صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، صحابہ کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَىٰ حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا إِنَّمَا نُطْعِمُكُمْ لِوَجْهِ اللَّهِ لَا نُرِيدُ مِنْكُمْ جَزَاءً وَلَا شُكُورًا. کھانا کھلاتے ہیں، کھانا مسکین کو بھی، یتیم کو بھی اور اسیر کو بھی. ایک مرتبہ حضرت حسن اور حضرت حسین دونوں بیمار ہو گئے، اچھے ہی نہیں ہو رہے تھے، کئی دن گزر گئے ان کی بیماری دور نہیں ہو رہی تھی، تو حضرت علی اور حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نظر مانی کہ 3 روزے رکھیں گے ہم دونوں اگر یہ دونوں صحت یاب ہو گئے. اللہ نے ان کو صحت یاب کر دیا، اب روزے رکھنے شروع کیے. روزے تو نظر مانی تھی اس لیے واجب ہو گئی. پہلے دن جب روزہ رکھا، افطار کرنے بیٹھے ہی تھے کہ باہر سے آواز آئی، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر والوں، میں ایک مسکین آدمی ہوں، مجھے کچھ کھانے کو دے دو. دونوں نے اپنے آگے کی افطار اٹھائی اور اس کو دے دی. اللہ اکبر، دن بھر کے بھوکے پیاسے خیال نہیں کیا، بس دے دی افطار. دوسرے دن پھر روزہ رکھا، پھر افطار کرنے کا وقت آیا تو آواز آئی، میں یتیم ہوں اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر والوں، کچھ مجھے عطا کر دو. انہوں نے پھر وہی اپنا دونوں نے افطار اٹھائی، اس کے حوالے کر دی. تیسرے دن پھر روزہ رکھا، پھر افطار، پھر آواز آئی افطار کے وقت، میں ایک قیدی ہوں اے محمد کے گھر والوں، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر والوں، اللہ کے لیے مجھے کچھ دے دو. انہوں نے پھر تینوں وہ دن بھر کے بھوکے پیاسے اپنی افطار اٹھائی، اس کے حوالے کر دی، صدقہ کر دی. اللہ نے اسی ترتیب سے یہ آیت نازل فرمائی، وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَىٰ حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا. کھانا کھلاتے ہیں، کھانا اگرچہ خود اس کی ضرورت ہے ابھی افطار کرنے بیٹھے ہیں، مسکین کو بھی کھلاتے ہیں، یتیم کو بھی کھلاتے ہیں، قیدی کو بھی کھلاتے ہیں. اور کھانا کھلاتے وقت یہ نہیں کہتے انما نطعمکم لوجہ اللہ لا نرید منکم جزاء ولا شکورا، ہم تم کو دیکھو ہم تمہیں اللہ کے لیے کھلا رہے ہیں، نہ ہم تم سے اس کا بدلہ مانگتے ہیں اور نہ تم سے یہ توقع رکھتے ہیں کہ تم ہمارا شکریہ ادا کرو. یہ دو چیزوں کا ذکر فرمایا، بس یہی اخلاص ہے، سمجھ لیں. میں ابھی تشریح کرتا ہوں اس کی. جب کھانا کھلاتے ہیں تو یا تو زبان سے کہہ دیتے ہیں ان کو، اس کی تفسیر یہی ہے کہ زبان سے کہہ دیتے ہیں کہ دیکھو بھائی ہم تمہیں اللہ کے لیے کھانا کھلا رہے ہیں، نہ تو ہم اس کا بدلہ چاہتے ہیں تم سے اور نہ ہم شکریہ کے طالب ہیں. یا تو زبان سے کہہ دیتے ہیں یا دل میں ان کے یہی جذبہ ہوتا ہے، دل کے اندر یہ جذبہ ہوتا ہے کہ نہیں بھائی اس کا ہم بدلہ نہیں چاہیے، ہمیں ہم تو اللہ کے لیے کھلا رہے ہیں، اور اگر انہوں نے شکریہ ادا نہیں کیا تو ہم اس کا بھی برا نہیں مانیں گے، شکریہ کی ہمیں ضرورت ہی نہیں ہے، ہم تو اللہ کے لیے کر رہے ہیں ایک کام. جب اللہ کے لیے کر رہے ہیں تو بدلہ کیا، بدلہ اور کیا شکریہ، اللہ کے لیے کیا اللہ کے لیے ہو گیا، بس بس یہی علامت ہے. مخلوق کے ساتھ آپ کوئی بھی بھلائی کریں، کوئی بھی بھلائی کریں اور کرنی چاہیے، اس بھلائی کے
اخلاص کے ہونے کی کیا علامت ہے کہ یہ بھلائی میں ہم نے اخلاص کے ساتھ کی ہے؟ یہ علامتیں دو ہیں، کہ اللہ کے لیے کی ہو نمبر ایک، پہلی تو یہی چیز ہے. دوسری دو علامتیں یہ ہیں کہ نہ آپ بدلے کے طالب ہوں کہ ہمیں بھی یہ کچھ بدلا دیں، اور نہ آپ شکریہ کے طالب ہوں. اگر آپ نے بدلے کی توقع بھی نہیں رکھی اور شکریہ کی توقع بھی نہیں رکھی تو آپ مخلص ہیں، ورنہ مخلص نہیں ہیں. بس یہی علامت ہے جو اس آیت میں ایک اصولی بات، بہت عمدہ اصول ہے. اب ہم خود سوچ لیں کہ ہم کتنے پانی میں ہیں، اور جھگڑے یہیں پہ ہوتے ہیں سارے. ہم نے تو ان کے ہاں اتنے یہ فلاں ہدیہ دیا تھا، انہوں نے ہمارے ہاں یہ دیا، تو بھائی آپ نے اس لیے دیا تھا کہ وہ آپ کی جب تقریب ہو تو آپ کو اس سے بڑھ کر دیں یا اس کے برابر کر دیں، اس لیے دیا تھا آپ نے ان کو. اس سے تو یہی پتا چلا. اور ہم نے تو اس کے ساتھ فلاں فلاں کام احسان کیا اور اس نے شکریہ تک ادا نہیں کیا. وہ تو آپ نے شکریہ کے لیے کیا تھا. یہ کلمات ہمارے معاشرے میں عام طور پہ بولے جاتے ہیں، اور یہ جہاں یہ چیزیں آ جائیں آپ سمجھ لیجئے کہ یہ مخلص نہیں تھا یہ اپنے عمل میں. اور اسی سے جھگڑے پیدا ہوتے ہیں، اختلافات پیدا ہوتے ہیں. اس سے روکا گیا اور یہ اصول سکھایا گیا کہ بدلے کی طلب مت کرو اور شکریہ کی بھی طلب نہ کرو. شکریہ وہ ادا نہ کرے تو اچھا. دوسری طرف تعلیم دی گئی، لم یشکر اللہ من لم یشکر الناس. جس نے جس کے ساتھ نیکی کی اور اس نے شکریہ ادا نہیں کیا تو اس نے اللہ کا بھی شکر ادا نہیں کیا. یعنی احسان کرنے والے کو تعلیم یہ دی جا رہی ہے کہ دیکھو تم شکریہ کے طالب مت بننا اگر تمہیں اپنی نیکی قبول کروانی ہے، اور جس پر احسان کیا جا رہا ہے اس کو یہ کہا جا رہا ہے دیکھ بھائی اگر تم نے شکریہ ادا نہیں کیا تو تم نے اللہ کا بھی شکریہ ادا نہیں کیا. کیا ہماری شریعت کتنی مکمل شریعت ہے. اور جزا بدلہ تو اس کا بھی یوں کہا جا رہا ہے کہ تم دیکھو تم تو لوگوں کے ساتھ نیکی کرو، اور جس کے ساتھ نیکی کی جا رہی ہے اس کو یہ کہا جا رہا ہے حل جزاء الاحسان الا الاحسان. کیا احسان کا بدلہ سوائے احسان کے اور کچھ ہو سکتا ہے؟ یعنی مطلب یہ ہے کہ تمہارے ساتھ اس نے اچھا کیا ہے، تم بھی تو اچھا کرو اس کے ساتھ، تو تم بھی تو اس کو دو. جب اس نے تمہیں دیا تم بھی دے دو اس کو کچھ. ادھر اس کو یہ تعلیم دی جا رہی ہے کہ تم جزا دو، تم بدلہ دو، اور یہاں یہ کہا جا رہا ہے لا نورید منکم جزا، تم بدلہ مت لو. اس سے کہا جا رہا ہے تم بدلہ دو. کتنی پیاری شریعت ہے. اگر سب عمل کرنے لگیں تو جنت بن جائے ہمارا معاشرہ. اور یہ اس پر عمل نہ کرنے کی وجہ سے ہی ہمارے درمیان رشتہ داروں میں، گھروں میں، بھائیوں بہنوں میں اختلافات ہوتے ہیں. ہم سے یہ کہا جا رہا ہے کہ تم نیکی کر رہے ہو تو جزا کے طالب مت بنو. اس سے کہا جا رہا ہے تمہارے ساتھ نیکی کی ہے تم تو بدلہ دو اس کو. اور حضور کا معمول تھا یہ، حضور کو کوئی ہدیہ دیتا تھا آپ اس کو ہدیہ، آپ بھی اس کو ہدیہ دیتے تھے. کوئی نیکی کرتا تھا آپ اس سے بڑھ کر اس کے ساتھ اچھائی فرماتے تھے. تو ایک تو اصول یاد رکھیے کہ مخلوق سے توقع نہ رکھیں. یہ اصول ہمیشہ یاد رکھیں، توقع نہ رکھیں مخلوق سے. وجہ اس کی یہ ہے اگر آپ نے توقع رکھی تو اختلاف نہیں. یہ آپ نے توقع رکھ کر، یہ توقع نہیں رکھی آپ نے، اختلاف کی بنیاد رکھ دی آپ نے بنیاد. کیونکہ مخلوق کبھی بھی توقعات پہ پوری نہیں اتر سکتی، توقعات پہ اللہ پورے اترتے ہیں. مخلوق تو مخلوق ہے، وہ کہاں اب تک آپ کی توقعات سے پورا اترے گی. کسی سے کوئی توقع نہ رکھیں سوائے اللہ کے. یہ توقع رکھنا اختلاف کی بنیاد ہے. یہ جو شکایت پیدا ہوئی کیوں پیدا ہوئی؟ توقع رکھی تھی. شکایت پیدا ہوئی نا، فلاں نے یوں کیا فلاں نے، اس کا مطلب ہے توقع تھی آپ کے دل میں، اور یہی توقع غلط، یہ اختلاف کی بنیاد ہے. اور یہ توقع نہ رکھنے کا اصول اس آیت سے نکلا
لا نريد منكم جزاء ولا شكورا, ہمیں کوئی توقع نہیں تم سے کہ تم ہمیں بدلہ دو, بدلے کی بھی توقع نہیں رکھتے, شکریہ کی بھی توقع نہیں رکھتے, بس توقع نہ رکھ. یاد رکھیں میرے دوستو, جس کا مزاج شکایتوں والا ہوگا نا, شکایت شکایت, فلاں کی شکایت, فلاں فلاں سے شکایت پیدا ہو گئی, فلاں سے شکایت پیدا ہو گئی, کبھی بھی یہ شخص چین سے نہیں رہ سکتا. اس کی زندگی دوبھر گزرے گی, بے چین زندگی ہوگی, عذاب والی زندگی ہوگی, بے اطمینانی کی زندگی ہوگی. آج فلاں سے شکایت پیدا ہوئی, کل فلاں سے شکایت پیدا ہوئی, پرسوں فلاں سے شکایت پیدا ہوئی, بس شکایت ہی شکایت ہے. فلاں نے یوں کر دیا, فلاں نے یہ کیا, یہ کبھی بھی چین سکون سے نہیں رہ سکتا. تو توقع نہ رکھیں. دوسرے یہ کہ یہ خیال رکھیں کہ میں کسی کو اپنی ذات سے تکلیف نہیں پہنچاؤں گا, اور کسی سے مجھے تکلیف پہنچی تو میں اس کو برداشت کروں گا. ختم ہو گئی بات. اگر ہم یہ اس پر عمل کر لیں تو گھر میں بھی سکون ہو جائے, رشتہ داروں میں بھی سکون ہو, کہیں پہ اختلاف نہ ہو. میں کسی کو تکلیف نہیں پہنچاؤں گا, اور کسی کی زبان یا ہاتھ سے مجھے تکلیف پہنچے تو میں اس کو برداشت کروں گا. بات ختم ہو گئی, اس سے اختلاف پیدا نہیں ہوں گے, اس سے آپس میں تفرقہ نہیں ہوگا, فرقہ بندی نہیں ہوگی, علیحدگیاں نہیں ہوں گی. اور کسی کی بات پر دھیان نہ دیں. حضرت حاجی صاحب رحمت اللہ علیہ کا معمول یہ تھا, ان کے پاس اگر کوئی آ کر کہتا تھا حضرت فلاں نے آپ کو ایسا کہا, فلاں نے ایسا کہا, فلاں شخص آپ کو یوں کہہ رہا تھا, تو حاجی صاحب رحمت اللہ علیہ کبھی تو یوں فرماتے تھے, بھائی اس نے تو سوئی پھینکی تھی, تم نے اٹھا کر چبو دی. بھائی اس نے تو سوئی پھینکی تھی, تم نے اس سوئی کو اٹھا کر مجھے چبو دیا. اور کبھی یوں فرماتے تھے, کوئی آ کے کہتا تھا حاجی صاحب آپ کو فلاں شخص یوں کہہ رہا تھا, حاجی صاحب نے فرماتے تھے رحمت اللہ علیہ, سید الطائفہ جن کو بڑے بڑے علماء نے اپنا شیخ اور مرشد بنایا, کیا ان کا مقام تھا. کوئی آ کے کہتا تھا حضرت حاجی صاحب آپ کو فلاں شخص یوں کہہ رہا تھا, فرمایا بھائی اس نے تو پیٹ پیچھے کہا, تم تو میرے منہ پر کہہ رہے ہو. اس نے تو بیچارے نے پیٹ پیچھے کہا, اس کی تو اتنی ہمت نہیں ہوئی کہ میرے پاک اوپر میرے منہ پہ آ کے کہتا, تم تو میرے منہ پہ کہہ رہے ہو, تم تو اس سے برا کام کر رہے ہو. اور کبھی کبھی یوں فرماتے تھے, نہیں بھائی نہیں, وہ بہت نیک آدمی ہے, ایسے نہیں ہے وہ, بس یوں کر کے بس ختم, بات ختم کر دیتے, نہیں نہیں بھائی وہ بہت نیک آدمی ہے, ختم ہو گئی بات. ہم تو بڑی دلچسپی سے سنتے ہیں, اچھا یہ کہا یہ کہا, اس ظالم سے میں نمٹتا ہوں, دیکھتا ہوں. یہیں سے پھر اختلاف پیدا ہوتے ہیں, یہیں سے آپس میں دلوں میں کھوٹ پیدا ہوتی ہے. بھائی اس سے بچنا چاہیے, ان چیزوں سے بچنا چاہیے. حضرت یوسف علیہ السلام نے ان کے ساتھ ان کے بھائیوں نے کیا کچھ نہیں کیا, پہلے حسد کیا, حسد کی آگ جب تیز ہو گئی تو ان کو جا کے کنویں میں ڈال دیا, کنویں میں پھینک دیا, اور پھر وہ فروخت ہوئے اور پھر قید میں گئے. کیسی کیسی صحبتیں انہوں نے برداشت کی اپنے بھائیوں کی وجہ سے, سارا ان کے بھائیوں کی وجہ سے ہوا. اور جب ان کے بھائیوں نے ان سے معافی مانگی تو انہوں نے یہ نہیں کہا ہاں تم نے میرے ساتھ یہ کیا یہ کیا, نہ کچھ بھی نہیں. قال لا تثریب علیکم اليوم یغفر اللہ لکم وهو ارحم الراحمین, آج کے دن تم پر اے میرے بھائیوں آج کے دن تم پر کوئی قصور نہیں, اللہ تمہاری مغفرت فرمائے, اور اللہ ارحم الراحمین ہے, رحم کرنے والوں سے بڑھ کر رحم کرنے والے. کتنے پیارے الفاظ فرمائے, تم نے میرے ساتھ یہ کیا, تم نے وہ جو پہلے گڑے ہوئے مردوں کو اکھاڑنا, جس کو ہم کہتے ہیں محاورے میں گڑے ہوئے مردے اکھاڑنا, یہ نہیں کیا حضرت یوسف علیہ السلام. فرمایا بھائی جاؤ تم پر کوئی قصور نہیں, اللہ تمہاری مغفرت فرمائے.
لیجئے بات ساری بات ہی ختم کر دی. ایک اصول یہ سکھایا گیا ولا تستوی الحسنت ولا السیئہ, یہ قرآن کی ہی ہے بھائی, قرآن پیش کر رہا ہوں. ولا تستوی الحسنت ولا السیئہ ادفع بالتی ہی احسن, کہ برائی اور نیکی برابر نہیں ہو سکتی, نیکی اور برائی برابر نہیں ہو سکتی. ادفع بالتی ہی احسن, تم برائی کو اچھائی سے دفع کرو, اس کا نتیجہ کیا ہوگا؟ فَإِذَا الَّذِي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ كَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَمِيمٌ, جب برائی کا جواب تم اچھائی سے دو گے تو تمہارا جو پکا دشمن ہوگا نا وہ بھی تمہارا پکا دوست بن جائے گا. فَإِذَا الَّذِي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ, پھر ہوگا کیا, جس کے تمہارے اور اس کے درمیان اگر عداوت دشمنی تھی وہ بھی پکی دوستی سے بدل جائے گی. لیکن آگے بطور تنبیہ کے فرمایا وما یلقاها الا الذین صبروا وما یلقاها الا ذو حظ عظیم, اس مقام کو وہ لوگ پہنچتے ہیں جو صبر والے ہیں, اور اس مقام کو وہ لوگ پہنچتے ہیں جو بڑے نصیبوں والے ہیں. ہر آدمی کا کام نہیں ہے برائی کا جواب اچھائی سے دینا, برائی کا جواب برائی سے دینے والے تو بہت ہیں, برائی کا جواب اچھائی سے دینے والے کم ہیں. پاخانے کو پیشاب سے دھونے سے گندگی اور بڑھے گی یا کم ہوگی؟ اور پاخانے کو پانی سے صاف کرنے سے گندگی صاف ہو جائے گی. تو برائی کو اچھائی سے دھویا جائے تو برائی ختم ہو جاتی ہے, اور برائی کو برائی سے دھویا جائے تو برائی اور بڑھتی ہے. یاد رکھیں, کیا ہمارے بزرگوں نے ہمیں تعلیم دی ہے, اور کیا ہمارے لیے انہوں نے, حضرت مولانا قاسم نانوتوی رحمت اللہ علیہ, ایک صاحب ان کو کافر کہتے تھے, کافر کافر کافر, وہ بس یہی فتوا لگاتے تھے. فرمایا آؤ بھائی, ایک دن فرمایا صبح کی نماز ہم وہیں جا کے پڑھیں گے. فجر کی نماز میں وہاں پہنچ گئے, ان کے پیچھے نماز پڑھی, جب انہوں نے دیکھا تو وہ دوڑے ہوئے آئے اور خوب اچھے طریقے سے ملے. ان کا تو دل پگھل گیا کہ میں ان کو کافر کہوں اور یہ میرے پیچھے آ کر نماز پڑھتے ہیں. یہ وہی ہے بچنا, علیحدگی سے, تفرقے بازی سے بچاؤ, اجتناب. ایک بہت بڑے حنفی عالم ہیں ابو عاصم عامری رحمت اللہ علیہ, حنفی تھے, امام ابو حنیفہ کے پیروکار تھے. ان کے ایک دوست تھے شافعی عالم تھے, وہ شافعی تھے, حضرت علامہ قفال رحمت اللہ علیہ, یہ شافعی تھے یہ حنفی تھے. آپ حضرات جانتے ہوں گے کہ 75% مسائل میں امام شافعی کا اختلاف ہے امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ سے. امام شافعی, کتنا 5 منٹ باقی ہے, امام شافعی شاگرد ہیں امام محمد کے, اور امام محمد شاگرد ہیں امام ابو حنیفہ کے, یعنی امام شافعی امام ابو حنیفہ کے شاگرد کے شاگرد ہیں. لیکن اختلاف تھا, تو حضرت ابو عاصم عامری رحمت اللہ علیہ ایک مرتبہ اپنے دوست علامہ قفال رحمت اللہ علیہ جو شافعی مذہب کے تھے ان کی مسجد میں پہنچے. انہوں نے دیکھ لیا کہ یہ بیٹھے ہوئے, تو انہوں نے مؤذن کو بلایا اور یہ کہا کہ دیکھو آج تم اقامت کہو گے نا تو اقامت کو اس طرح کہنا کہ کلمات کو ایک ایک دفعہ کہنا. شافعی امام شافعی کے نزدیک اقامت کے جو کلمات ہیں وہ ایک ایک مرتبہ ہیں, شہادتین اور حی علتین, یعنی حی علی الصلاح اور حی علی الفلاح, ایک ایک دفعہ, جیسے حرم میں ہوتی ہے, آپ نے سنی ہوگی حرم شریف میں وہ ایک ایک دفعہ کلمہ کہا جاتا ہے. دونوں شہادتوں کو بھی, یعنی اشہد اللہ الہ الا اللہ, اشہد ان محمد رسول اللہ, حی علی الصلاح, حی علی الفلاح, ایک ایک دفعہ. تو انہوں نے جلدی سے بلا کے کہا کہ تم آج دو دو دفعہ کہنا, یہ آئے ہوئے ہیں ابو عاصم عامری آئے ہوئے ہیں, ان کی رعایت کرتے ہوئے آج تم دو دو دفعہ کہنا, ایک دفعہ مت کہنا. ادھر مؤذن کو یہ کہا اور ادھر ان کو بلایا آؤ آج نماز آپ پڑھائیں.
ان کو مصلی پہ کھڑا کیا تو انہوں نے شافعی طریقے سے نماز پڑھائی, پہلے جہرن بسم اللہ پڑھی. امام شافعی کے ہاں امام کو بسم اللہ بھی جہرن پڑھنی چاہیے, تو انہوں نے جہرن بسم اللہ پڑھی, بسم اللہ الرحمن الرحیم, پھر سورہ فاتحہ شروع کی, اور دیگر اعمال بھی انہوں نے امام شافعی کی طرح کر کے نماز پڑھائی. یہ کیا چیز تھی بھائی, یہ کیا چیز تھی, کس قدر آپس میں ایک دوسرے کی رعایت کی. حالانکہ اختلاف تھا, اختلاف سے نہیں روکا گیا, تفریقے سے روکا گیا, تفریقہ نہیں, نہ تفریقہ اختیار نہ کر, اختلاف تو تھا امام شافعی اور امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ. اس اختلاف کی وجہ سے ایک دوسرے سے علیحدہ ہو جانا, لڑائی کر بیٹھنا, بات چیت بند کر لینا, سلام دعا بند کر دینا, یہ سب چیزیں غلط ہیں. ایک مرتبہ ایک شافعی عالم بیٹھے اور ایک حنفی عالم بیٹھے رات کو مناظرہ کرنے, دونوں وہ تھے مخلص تھے, دونوں مخلص تھے, تو جب فجر تک ان کا مناظرہ جاری رہا, بحث مباحثہ جاری رہا, جب فجر کی اذان ہوئی اور مناظرہ ختم ہوا تو جو شافعی تھے وہ حنفی بن گئے, جو حنفی تھے وہ شافعی ہو گئے, کیونکہ دونوں مخلص تھے. آج تو دونوں یہ طے کر کے بیٹھتے ہیں کہ اس کو نیچا دکھانا ہے, وہ دونوں یہ طے کر کے بیٹھے تھے اگر کوئی بات حق ہوگی تو میں قبول کروں, دونوں نے طے کیا ہوا تھا دل میں. اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ جو شافعی تھے وہ حنفی میں تبدیل ہو گئے اور جو حنفی تھے وہ شافعی ہو گئے. انہوں نے سوچا ایسی دلائی, ایسی آسانیاں, ایسی پیاری باتیں, بتائیے. اخلاص کا یہ نتیجہ ہوتا ہے, اور جس نے دل میں یہ ٹھانی وہ نہیں جی ہمیں تو اپنی اکڑ پہ ہی رہنا ہے. میں نے کہا نا جو اکڑ کے رہتا ہے وہ نیچے آنے کی علامت یہ, آپ اکڑ کے چلے نا نیچے اتر رہے ہوتے ہیں, اور جھکنا علامت ہے اوپر جانے کی. امام شافعی رحمت اللہ علیہ, امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کی مسجد کے قریب, ان کی قبر کے قریب ایک مسجد میں پہنچے اور خود آگے بڑھ گئے, کیونکہ وہ جن کی مسجد تھی وہ ان کے متعلقین میں سے تھے, ان سے چھوٹے تھے, لہذا خود آگے بڑھ گئے, نماز پڑھائی, اور نماز حنفی طریقے سے پڑھائی. امام شافعی نے پوچھا گیا آپ ایک تو آپ خود آگے بڑھ گئے, فرمایا آگے میں خود اس لیے بڑھا کہ اگر میں پیچھے نماز پڑھتا تو حنفی طریقے میں سورہ فاتحہ نہیں پڑھنی چاہیے, اور میرے طریقے کے مطابق سورہ فاتحہ پڑھنی ضروری ہے مقتدی کو بھی, تو اس لیے امام میں اس لیے بنا کہ امام کے لیے تو ہم دونوں متفق ہیں کہ امام کو تو سورہ فاتحہ پڑھنی, اس لیے میں امام بنا, اور مجھے شرم آئی حنفی طریقے سے نماز اس لیے پڑھی کہ مجھے شرم آئی کہ اتنے بڑے امام کی قبر یہاں سے نزدیک ہے اور میں اپنے طریقے سے نماز پڑھوں, جو میرا فقہ ہے فقہ شافعی اس کے مطابق نماز پڑھوں, مجھے شرم آئی, اس لیے میں نے ایسا نہیں کیا. کیا رعایت تھی اور کیا رواداری تھی, آج یہ سب رخصت ہو چکا. تو اس سے منع کیا گیا اس آیت میں, واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا, دیکھو فرقہ بندی مت کرو, ایک اللہ کی رسی کو مل کے مضبوط پکڑو, فرقہ بندی اختیار مت کرو. اختلاف رائے ہوگا مگر اختلاف رائے کی وجہ سے تم ایک دوسرے سے علیحدہ مت ہو جاؤ, الگ تشخص قائم مت کرو. اللہ سبحانہ و تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین, سبحانک اللہ وبحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت.